الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مدینہ شریف میں جب پہنچے تو سب سے پہلی جو سورہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی وہ سورہ باقرہ ہے۔ 13 سال حضور نے مکہ میں گزارے ہیں اور 10 سال تبلیغ کے حضور نے مدینہ میں گزارے، تو مدینہ شریف میں جو سب سے پہلی سورہ ہوئی ہے وہ سورہ باقرہ ہے، اور قرآن مجید کی جو سب سے لمبی سورت ہے وہ سورہ باقرہ ہے، اور قرآن مجید کی جو سب سے بڑی آیت ہے وہ بھی سورہ باقرہ کی اندر ہی ہے۔ یہ باتیں ذرا یوں ہوتی ہیں، دماغ میں بٹھایا کریں، اور صرف اپنے ہی دماغ میں نہیں اپنے بچوں تک بھی پہنچایا کریں۔ اور قرآن مجید کی جو تمام آیات کی لیڈر ہے، قرآن مجید میں جتنی آیات ہیں، قرآن مجید میں 6666 آیات نہیں ہیں، 6238 آیات ہیں، اور پرانا جو سلسلہ چلتا آ رہا ہے لوگوں نے وہی یاد کیا ہے، تو اگر کسی کو موقع ملے تو وہ دوبارہ قرآن مجید آگے رکھ کے اور کیلکولیٹر پاس رکھ کے دوبارہ سے گنے۔ 6238 آیات جو ہیں، ان تمام آیات کی جو لیڈر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن مجید کی تمام آیات کی لیڈر آیت الکرسی ہے، اور وہ آیت الکرسی بھی سورہ باقرہ کے اندر ہے۔ تو سورہ باقرہ جو ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سورہ باقرہ کی تلاوت کرو، سورہ آل عمران کی تلاوت کرو، یہ قیامت کے دن تمہارے آگے آئیں گے۔ قیامت کے دن دو چیزوں کی انسان کو بڑی ضرورت ہوگی، ایک سائے کی اور ایک مدد کی، یہ دونوں بڑی مشکل سے ملیں گے، سائے کی اور کسی ایسے کی کہ جو اس کی حمایت کرے، یہ دونوں انتہائی مشکل ہوں گے قیامت کے دن۔ ابھی دیکھیں بڑی گرمی پڑتی ہے، ایئر کنڈیشن کے باوجود بھی ہمیں ضرورت پڑتی ہے کہ ہم پنکھا بھی چلائیں، ہم سایہ بھی کریں، اس کو بچائیں بھی، آپ ساری چیزیں جانتے ہیں یہاں امریکہ میں کیا سسٹم ہے۔ حالانکہ سورج کی گرمی بہت فائدہ مند ہے انسان کے لیے، آپ کے بابا اور آپ اگر پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، ماں جو ہے تیل لگا کے دھوپ میں رکھتی ہے، مالش کرتی ہے، کیوں کہ سورج کی گرمی آپ کی باڈی کے لیے فائدہ مند ہے، وائٹامن ڈی پیدا کرتا ہے، سورج کی گرمی وائٹامن ڈی پیدا کرتی ہے آپ کی ہڈیوں میں، اور آپ کے گوشت کو اور آپ کی ہڈیوں کے ساتھ مضبوط کرتی ہے۔ یہ آج کل جو آپ کو بیماریاں ہیں نا، تو اس وجہ سے ہیں کہ ہم سورج کی گرمی کو لیتے نہیں۔ سورج ہم سے کتنا دور ہے؟ 14,96,00,000 کلو میٹر دور ہے۔ پھر سن لیجیے، 14,96,00,000 کلو میٹر یہ یہاں سے سورج دور ہے، پھر بھی ہمیں اتنی گرمی لگتی ہے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ اے سی لگاتے ہیں۔ اے سی کب ہوا؟ اے سی کا کنسپٹ 1757 میں انسان کے ذہن میں پیدا ہوا، بینجامن فرینکلن اور جان ہیڈلے کیمبرج یونیورسٹی کے یہ پروفیسر تھے، ان کے ذہن میں آیا کہ ایویپوریشن، پرنسپل آف ایویپوریشن جو ہے، یہ اس وقت ان کے ذہن میں آیا کہ ریپڈلی کول اینڈ ابجیکٹ، یہ کنسپٹ تھا 1757 میں۔ 1820 کے اندر ایک برٹش سائنٹسٹ نے کمپریسر بنایا، جس کمپریسر کی وجہ سے اب آپ کو یہ ٹھنڈک فیل ہو رہی ہے۔ 1902 کے اندر آپ کا یہ اے سی جو بھی چل رہا ہے، یہ نیو یارک میں اور پوری دنیا میں متعارف ہوا، 1902 میں ڈیولپ ہونے لگا۔ تو 14,96,00,000 کلو میٹر دوری کے باوجود ہمیں اے سی کی ضرورت، تو تصور کرو کہ قیامت کے دن تو یہ جو 14,96,00,000 کلو میٹر دور ہے، یہ سوا لیزر پہ ہوگا۔ سوا لیزر کتنا ہوتا ہے؟ جا کے نیٹ پہ دیکھیے کہ وہ نیزا اور اس کا ایک کوارٹر، یہ سارے کتنا بنے گی، سوا نیزے پہ یہ ہوگا۔ اب آپ کو کتنی اشد ضرورت پڑے گی سائے کی، تو سایہ نہیں ہوگا، تو ایک سائے کی ضرورت پڑے گی اور ایک حمایت کرنے والے کی ضرورت پڑے گی۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب کون بتائے کہ
قیامت کے دن سایہ کیسے ملے گا کیونکہ کوئی گیا تو ہے نہیں. اب کون بتائے کہ حمایت کون کرے گا, کسی کی بھی نالج نہیں ہے. تو واحد وہ بتا سکتا ہے کہ جس کا علم ہم سے زیادہ ہو. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو سورتیں ایسی ہیں, سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران, یہ قیامت کے دن تمہارے آگے آ کر تمہاری حمایت کریں گی اور اللہ تعالیٰ سے تمہاری سفارش کریں گی. اور دوسرا اب ربابی بات کو جیسا ہے کی تو حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورہ بقرہ جو ہے ایسے جیسے دو بادل, سورہ آل عمران اور سورہ بقرہ, قیامت کے دن تمہارے سر پر جیسے دو بادل. بادل جب آتا ہے کالا بادل تو ذرا ٹھنڈک تھوڑی سی ہوگی, بادل ہوں گے یا سیاہ سائبان کالے رنگ کا تمہارے اوپر ٹینٹ دونوں صورتیں, یا یہ جیسے پرندوں کی قطار ہوتی ہے ویسے یہ دونوں پرندے بن کر تمہارے سر کے اوپر آ جائیں گے. تو خبر کی بول رہا, اب اگر آپ سایہ چاہتے ہیں یا حمایت چاہتے ہیں تو سورہ بقرہ جو تلاوت آپ نے سماعت کی ہے اور سورہ آل عمران جس کی سماعت کی ہم نے, یہ دونوں سورہ جو ہیں وہ آپ پڑھیں گے تو قیامت کے دن آپ کے سر پہ سایہ اور یہ دونوں حمایت کریں گی اور آپ کی انٹرسیشن کریں گی اور ان کی انٹرسیشن جو ہے وہ آپ کے حق میں قبول کر لی جائے گی. اب باقی بات بچی, ہمارے گھر جو ہیں پاکستان میں تو ایسا ہوتا ہے کہ محلے میں اذان ہوئی تو اذان روشن دانوں میں سے اور باریوں میں سے کراس کرتی ہوں تمہارے گھر میں چلے گی. یہاں کہاں, یہاں تو اگر اذان ہوتی بھی یا تو باہر نہیں نکلتی, باہر تھوڑی دور جائے گی بس. ہمارے گھر جو ہیں وہ تشنا ہے, ہمارے گھر جو ہیں وہ پیاسے ہیں, وہ سننا چاہتے ہیں اللہ کے کلام کو. نہ جانے کتنا عرصہ ہو گیا ہے گھروں کو, ایک گھروں میں سنا ہی نہیں ہے. آپ پہلی دفعہ اس گھر میں انٹر ہوئے تو وہاں گھروں میں اور انسان کے ساتھ, انسان کے ساتھ بھی شیطان رہتا ہے اور گھروں میں بھی شیطان رہتے ہیں. اب شیطان جب آپ کے ساتھ ہوگا تو بھی پریشانی, گھر میں ہوگا تو بے سکونی. انسان گناہ کی طرف مائل ہوتا ہے, اب شیطان کو دور کرنا ہے تو کیسے کرے, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو شیطان کو ہٹا سکے. شیطان جو ہے اس کی پرواز کو آپ کی رگوں میں گردش کرتا ہے, جہاں جہاں خون دوڑتا ہے وہ وہاں وہاں دوڑتا ہے. حضور نے فرمایا تو جس کی پرواز اتنی ہے کہ وہ تمہارے خون کی رگوں کے اندر, اب رگیں سر سے پتلی یا یہاں ہیں یا وہاں ہیں, دو جگہ ایسی ہیں کہ جہاں دل بڑا پتلا ہو جاتا ہے, یہ اصل میں وینس کو بھی دل ہی کہا جاتا ہے, یہ دل بڑا پتلا ہو جاتا ہے یہاں آ کے اور پاؤں میں جا کے. تو جہاں وینس بریق ہو جائے وہاں دل پتلا, جہاں وینس موٹی ہو جائے وہاں دل موٹا. تو دل یہاں بھی بریق ہے, دل وہاں بھی بریق ہے. اس لیے دیکھو اسلام کی دور اندیشی, جہاں دل بریق تھا وہاں سرکولیشن کمزور, تو جہاں سرکولیشن کمزور تھی وہاں بیماری کا خدشہ زیادہ. تو دو جگہوں میں سرکولیشن ویک ہو جاتی ہے, خون کا دباؤ کم ہو جاتا ہے, ایک یہاں چہرے پہ اور ایک پاؤں پہ. تو انہی دونوں کو وضو کے اندر فرض کر دیا دھونا تاکہ مسلمانوں کے پاؤں اور چہرے دھو سکا ہو, یہ اسلام کا خاصا ہے. اس لیے سننا چاہیے, سننا چاہیے. تو اب اپنے شیطان سے بچنا ہے, شیطان ساتھ رہے گا تو بھول جائیں گے. یا آپ کو چیز بھول جاتی ہے کیوں بھولتے ہو, شیطان تمہارے ساتھ ہوتا ہے, جا کے بھول گیا اندر چلو پھر دو آج گھڑی رہ گئی اندر, یہ شیطان ہے. تو شیطان کو تو اسی لیے کہا جب گھر سے نکلو تو دو رکعت نفل پڑھو, کیوں شیطان کو اس میں تو پرابلم شروع ہو جاتی ہے. ایک ساتھ دیکھو اپنا والد بھول گئے, پرانے زمانے کا جو والد ہوتا تھا تھیلی, وہ تھیلی بھول گئے, یاد نہ آئے کہاں رکھی تھی, کہاں رکھی تھی, کہاں رکھی تھی, کہاں رکھی تھی. امام اعظم کے پاس پہنچے جن کے ہم نکل دیتے ہیں فکر, اتنا مطلب یہ نہیں کہ ہم قرآن اور حدیث کو نہیں مانتے, ان کو مانتے نہیں, وہ قرآن اور حدیث کو بہتر سمجھتے ہیں ہم اس لیے ان کو مانتے ہیں. اچھا امام اعظم کے پاس پہنچے تو میری والد کو روٹی پتا نہیں چلا, پتا لگے سو نفل پڑھ پتا چل جائے گا کہاں ہے. اللہ اکبر, ابھی دو پوری بھی نہیں ہوئی یاد آیا وہ لانڈری پہ چھوڑ آیا تھا, وہاں کا وعدہ گیا تو لانڈری پہ والد مل گیا, یعنی دھوبی کی دکان پہ مل گیا. بعد میں کہتا ہوں شکریہ آپ کا, آپ نے بڑا اچھا منتر بتایا, میں چھوڑ ہی کیا تو پتا چلا والد کہاں ہے. فرما لگے مجھے پتا تھا شیطان تجھے سو نفل پڑھنے نہیں دے گی, وہ تجھے پہلے ہی یاد کرا دے گا تیرا والد کہاں ہے. تو یہ شیطان جو ہے کبھی یاد کرا دیتا ہے کبھی بھلا دیتا ہے. تو اب شیطان سے پوچھا چھڑانا ہے, ہمارے مقام بڑے بڑے ہیں. تو آئیے اب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبردست چیز بتا دی, فرما لگے do not make your homes like graveyard, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, زندگی کا ثبوت دو اور قرآن پڑھو. جس گھر کے اندر سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. تو اب سورہ بقرہ جو ہے وہ پڑھیں, شیطان جو ہے وہ وہاں سے آپ کے گھروں سے نکلے. آپ کا کاروبار نہیں کرتے ہو سورہ بقرہ پڑھو, لیکن روزہ پڑھ نہیں سکتے, عید
गुण बना देता हूँ, पानी पास रखो, सूरह बकरा पढ़ो, पढ़ने के बाद इसके ऊपर खून पालो, जब आप खून मारेंगे वो पानी में बरकत शामिल हो जाएगी। अब आप यूँ करो कि वो अपनी दुकान पे और अपने मकान के कोनों के ऊपर, नीचे नीचे तुम होते हैं, ऊपर कोनों के ऊपर उसको छिड़क दो, अल्लाह ताला उसकी बरकत से तुम्हारे घरों में रहमत और बरकत जो है वो नाज़िल फरमा देंगे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, इशा ये सूरह बाकरा जादू का भी है, जादू जिसमें होता है अगर कोई परेशानी हो तो आप इसे किन चीज़ों को पढ़ा करें, किन चीज़ों को, यकीन करें किन चीज़ों को पढ़ा करें, वरना शैतान दूसरों को बड़ा गुमराह कर देता है। कई लोगों के अंदर बड़ी बड़ी ताकतें होती हैं, रास्पोटीन का नाम सुना होगा आपने, रास्पोटीन इतना पावरफुल था रशिया में कि प्रिंसेस जो शहजादी थी उसके गंदे हाथ को चाटा करती थी कि ये बड़ा बुजुर्ग है, जब तो फ्रीज तरी आ गई था, रास्पोटीन में शैतान के असरात थे, जिसको हाथ लगाता था बीमार ठीक हो जाता था, जिसको खून मारता था पता नहीं हो जाता था। अब हमारे बंदे होते तो उसके दीवाने हो जाते, पीर साहब आ गए, पीर साहब आ गए, और रास्पोटीन की मौत कुत्ते की मौत हुई, जबकि पाप निकली थी, वो जिसको नजर फिर के देखता था बीमारों को शिफा हो जाती थी, लेकिन उसको खत्म कर दिया गया, मार दिया गया। एक साहब थे बहुत बड़े मुनाजिर थे, बड़े अल्लामा थे, इंडिया के थे, इतने बड़े मुनाजिर थे, चौकों में खड़े होकर ईसाइयों को हरा दिया, कोई ईसाई उनके सामने ठहर नहीं सकता था, हज करके आए तो वापस इंडिया पहुंचे तो ईसाई हो गए, हज करके आए वापस इंडिया पहुंचे ईसाई हो गए, 12 साल मुनाजरे कर करके ईसाई हो गए। पूछा तो ईसाइयों के खिलाफ थे, ईसाई क्यों हो गए, क्या लगे मैंने अरफात में दुआ मांगी, अल्लाह मेरी दुआ कबूल फरमा, मुझे सच्चा मदद दे दे, तो अल्लाह ने मुझे ईसाई दे दिया। लो अब आप क्या कहेंगे, बड़ा नेक आदमी है, 12 साल मुनाजरे कर करा दुआ मांगी कबूल हो गई, ये इस्तिफारे और ये दुआएं हर एक की सच्ची नहीं है, देखो कि नतीजे में निकल क्या रहा। हमारे निसाब में एक बहुत बड़ी किताब है सर्फ की, उसके राइट में ये दुआ मांगी, अल्लाह मैं दो दुआएं मांगता हूं, एक तो मुझे सच्चा मजहब दे दे और एक मुझे बहुत बड़ा सर्फी बना दे, तो वो कहता है कि मेरी दोनों कबूल हो गई है, मैं सर्फी बना, लोग मेरी सर्फ की किताब पढ़ते हैं और बाद में वो मर्जी हो गया था, क्या लगा मुझे सच्चा मजहब मिल गया, क्या कहोगे, खुदा का खौफ किया करो, सोचा करो कौन क्या कह रहा है, ये तो हिंदुओं में ताकते हैं, सिखों में है, अपने कुरान को इस्तेमाल करो, सुनो आप आना रसूलो और आगे तो कुर्सी जो सूरह बकरा के अंदर है, जो शख्स ये पढ़कर अपने ऊपर दम करता है खुदा तआला जादू के असर को खत्म कर देगा। क्यों दर बदर फिरते हो, दवाई तो पास पड़ी हुई है और दर बदर फिर रहे हैं, इस दवाई को जानना, ये दवाई नहीं पूरा हॉस्पिटल है, इस दवाई इसके अंदर हर चीज इसके अंदर मौजूद है, तो सूरह बकरा मैजिक जादू, ब्लैक मैजिक जो है इसका भी ये इलाज है। इसलिए आप जितने लोग हो, आप जब अपने बच्चों से कमरे में आपके जाहिर बच्चे जो है वो अलग आपके कमरे दिए हैं, जिस वक्त आप घूम खोल के तो देखते हो और बच्चे को सलाम करने लगते हो, तो माएँ मेरी बहनों को सुन रही हैं और आप सुन रहे हो अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उसी पढ़कर खूब मार के अस्सलाम वालेकुम कह के आप दरवाज़ा बंद कर दो, सारी रात बॉडी गार्ड तुम्हारे बच्चे के सराहने खड़े रहेंगे, तुम्हारे बच्चे की हिफाजत करते रहेंगे, अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।